تعلق سے چند ایک ضروری اعلان ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ 8 اکتوبر سے کوائر کی پریکٹس ہوگی ایک بہت بڑے ایونٹ کے لیے, بہت بڑے واقعے کے لیے کہ ہمارے چرچ کی جو 7ویں سالگرہ ہے وہ ہونے کو ہے. سو 9, 11 اور 12 یہ 3 دن ایسے ہوں گے جن میں ہماری جو چرچ اینیورسری ہے اس کو ہم سیلیبریٹ کریں گے, اور باہر سے لوگ آئیں گے پیغام دینے کے لیے, پوچھنگ کرنے کے لیے. سو ان کو ہم دعا میں یاد رکھیں کہ وہ حفاظت کے ساتھ, سلامتی کے ساتھ یہاں آ سکیں اور خداوند کے نام کو اور پھر ہمارے ساتھ اس خوشی کو شیئر کرنے والے ہو سکیں. سو بہت بڑا ایونٹ ہے, 60 سال کے بعد ہم اپنی جو چرچ کی جو اینیورسری ہے اس کو سیلیبریٹ کریں گے. سو اس چیز کے لیے اور یقین کرانے کے لیے ہم اپنے آپ کو سروس کریں گے اور دعا کریں گے. مدد کرامت اور بھائی آصف اگر آپ دونوں آگے سو ہم اپنے سروں کو چھپائیں گے, مدد کریں گے اور دعا کریں گے اور کلام کے لیے اور بھائی بتانے کے لیے ہم دعا کریں گے اور بھائی کرام کے ساتھ کریں گے. ہماری ہم جو تعریف ہو اس خوبصورت پلاننگ کے لیے جو آپ نے کی, پتا کرے خدا ان کا ہم بکروں بچڑوں کے پیچھے بھاگتے ہیں خدا ہو, تھینک یو خدا ہو آپ نے انہیں بچایا, اپنے بیٹے کے تفصیلہ سے نجات بخشی خدا ہوں, ہمیں ہمیشہ ہماری طرف بات کیجیے تاکہ ہمیشہ آپ کی مرضی کے مطابق جلد سے آپ کی مرضی کو سمجھ سکے, اتنی جانے آپ کے ضرور آئیں گے ایک ایک جان کو چھوئی ہے, اور ہمیشہ آپ کے کبھی آپ کی سوسائٹی نیچے رکھیے گا, کافی کیجیے کہ ہمیشہ ہدیہ دیتے وقت کاموں دل کھول کر آپ کے لیے ضرورت دے سکے, یہی سب کچھ مانتے پا لیتے ہیں یسوع نام سے آمین. قرآن میں ہم کوائر کے ساتھ سنگیت گائیں گے, تعریف ہو خدا کے بندے کو, تعریف ہو خدا کے بندے کو, بے شک عزت اور جلال صرف اور صرف واحد بڑا جو ہمارے لیے قربان ہوا اسی کے لیے ہے, تو ہم اسی کی تعریف اور اس کی تنظیم اس کی تو رہے ہیں.